ملت کے ساتھ رابطہ استوار رکھ، پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ۔ تشریف۔ اس شعر میں شاعر ڈاکٹر علامہ محمد اقبال مسلمانوں کو اتحاد اور اتفاق کا درس دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ تو اگر اپنی ملت کے ساتھ جڑا رہے گا تو بہار کی امید کی جا سکتی ہے۔ حقیقت میں شاعر کہتے ہیں کہ مسلمانوں کی کامیابی اور سرخروئی اسی میں ہے کہ وہ اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کریں۔ کوئی بھی اکیلا شخص کامیابی حاصل نہیں کر سکتا، فرد اور معاشرہ لازم و ملزوم ہیں۔ اس لیے انسان کو چاہیے کہ وہ انفرادیت ترک کر کے اجتماعیت کو اپنائے۔ ترقی اور کامیابی اسی میں ہے کہ انسان اپنی قوم سے وابستہ رہے۔ اقبال فرد اور قوم کے باہمی تعلق کو ایک اور جگہ یوں بیان کرتے ہیں، فرد قائم ربط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں، فرد قائم ربط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں بیرون دریا کچھ نہیں۔ شکریہ۔